अस्सलाम वालेकुम, खैरियत है? नहीं, आपका माइक बंद है, आपकी आवाज नहीं आ रही है, अनम्यूट कर लीजिए। अभी अनम्यूट नहीं हुआ है आपका माइक। वाह, हाँ जी जी, आप अब आ गई आवाज। अब आ रही है? हाँ, ठीक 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 ठीक। खैरियत है? अच्छा, क्या यूनिवर्सिटी में है आप, कैंपस में है? जी, अभी अभी आया। ओके ओके, राइट राइट। 1-2 मिनट में शुरू कर लेंगे, अभी लोग ज्वाइन कर रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं तैयार हूँ, कोई बात नहीं। हाँ जी जी जी। अभी शुरका ज्वाइन हो रहे हैं, 1-2 मिनट इंतजार ठीक है, करें। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और प्रोग्राम कैसे, ठीक ठाक चल रहा है? हाँ जी जी, चल रहा है। कल भी अच्छा रहा प्रोग्राम, परसों भी रहा, और आने वाले कल के लिए हैदराबाद से काशिफ है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैदराबाद से, वो कल प्रिंट मीडिया पर बोलने वाले। अच्छा, ठीक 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 ठीक, ओके ओके। आज हमारे दरमियान एक ऐसी मुअज़्ज़ज़ शख्सियत मौजूद है जो उर्दू सहाफ़त की दुनिया में सहाफ़त के आज़म, उर्दू सहाफ़त के आज़म शाहिद के नाम से जाने पहचाने जाते हैं। उनका मुख्तसर सा तारुफ के बाद हम इसका प्रोग्राम में आगे चलेंगे। मेरे ख्याल से अब तक हमारे पार्टिसिपेंट्स को हमने सिर्फ 30 तक महदूद कर दिया है, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का उसूल है कि ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स को ना जोड़ा जाए,
बल्कि 30 तक महदूद रखें ताकि प्रोग्राम जो है मुअस्सिर हो, उससे ज़्यादा फ़ायदा हो। ज़्यादा शुरका रहने से इंटरेक्शन नहीं हो पाएगा और उसका फ़ायदा उतना नहीं हो सकता है जितना कि कम तादाद में लोग शरीक रहें। तो उस उसूल के तहत हमने सिर्फ 30 शुरका को महदूद कर दिया है। तो अभी हमारे पार्टिसिपेंट जुड़ते जा रहे हैं। हमारे मेहमान का मैं इस्तकबाल करता हूँ शोबे अरबी फ़ारसी व उर्दू की जानिब से। जनाब मोहम्मद आज़म शाहिद साहब एक बेसिकली इकोनॉमिक्स हैं उनका सब्जेक्ट, लेकिन उन्होंने एमए उर्दू भी तालीम हासिल किया है। बहैसियत एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ इकोनॉमिक्स उन्होंने खिदमत भी अंजाम दिए हैं तदरीसी मैदान में भी, और ऑल इंडिया रेडियो बेंगलोर में राइटिंग पोएट्री ऑन प्रोग्रेसिव कंटेम्प्रेरी ट्रेंड्स और मुख्तलिफ जर्नल्स में, मुख्तलिफ कवि सम्मेलन में और मुशायरों में और उर्दू के अदबी प्रोग्राम में उन्होंने शरीक रहे हैं ऑल इंडिया रेडियो बेंगलोर से। इसी तरह से तर्जुमे के मैदान में भी उन्होंने कारहाय नुमाया अंजाम दिए हैं। कन्नड़ से उर्दू शायरी के तर्जुमे भी उन्होंने किए हैं, और तर्जुमा का जो वर्कशॉप होता है रियासत कर्नाटक का कन्नड़ा और उर्दू लिटरेचर का, उसमें भी वो बहैसियत एक माहिर उसमें शरीक रहे हैं। और मुख्तलिफ प्रोग्राम में उन्होंने इंटरव्यूज़ भी लिए हैं, जिसमें ऑल इंडिया रेडियो बेंगलोर और दूरदर्शन से वो मुंसलिक रहकर बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोग्राम भी उन्होंने तरतीब दिए हैं। और उसके अलावा नया अदब के बहैसियत मुदीर, जो बेंगलुरु से चलने वाला मुअक्कर जरीदा है, उसके भी वो बहैसियत मुदीर खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। जनाब आज़म शाहिद साहब के मुख्तलिफ मज़ामीन, मुख्तलिफ मकाले जराइद और रसाइल की ज़ीनत भी बन चुके हैं। उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम की निज़ामत भी संभाली है। बहैसियत शायर भी उन्होंने कुछ अपने कलाम का भी उन्होंने पेश किया है। इस तरह से सोशल मीडिया उनका जो निसाब उनका जो मैदान है, उसको उर्दू टेक्स्ट बुक्स में जो 12वीं जमात की है, डायरेक्टर ऑफ प्री यूनिवर्सिटी एजुकेशन गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका की, वो भी उन्होंने उनका एक मजमून वहाँ पर सोशल मीडिया पर बतौर निसाब वहाँ पे पढ़ाया जाता है। जनाब आज़म शाहिद साहब मुख्तलिफ अवार्ड से भी नवाजे जा चुके हैं। केम्पेगौड़ा अवार्ड 2013 का जो कर्नाटक का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, जो लिटरेरी यानी अदबी शख्सियत को दिया जाता है, वो अवार्ड भी उससे भी आप सरफराज हुए हैं। इसी तरह से द डेली पासबान प्लैटिनम जुबली अवार्ड भी आपको तफवीज़ हुआ है सन 2017 में। बागबान उर्दू अवार्ड जो उर्दू लिटरेरी फोरम कोलार से है, वो भी आप उस अवार्ड याफ्ता है। सर्टिफिकेट ऑफ अप्रिसिएशन मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद ने राइटिंग्स ऑन मास कम्युनिकेशन के ज़िम्न में आपको एक एजाज़ दिया है। कर्नाटका उर्दू अकेडमी आपके कालम रेटिंग के लिए सन 2019 में भी आपको अवार्ड से नवाजा है। इसके अलावा भी मुख्तलिफ अवार्ड्स और एजाज़ात के आप मुस्तहिक़ हैं, और मुस्तक़बिल में भी आपको इस तरह के एजाज़ात से नवाजे जाएंगे। और आपका एक कालम जो अभी हम हर दिन पढ़ते और सुनते आ रहे हैं और देखते आ रहे हैं पर्चों में, अक्स दर अक्स के तहत बहुत ही दिलचस्प होता है, और सुलगता हुआ मौजू को लेकर आप हर दिन कालम निगारी के तहत आपका कालम लिखते हैं। आपका कलम रवान दवा है। आप सहाफत के मैदान में निहायत ही फ़ाल नज़र आ रहे हैं, और हमारे शोबे से भी आपका ताल्लुक़ है। मुख्तलिफ प्रोग्राम में भी आप यहाँ पे आए हैं और आकर यहाँ पे लेक्चर्स भी आपने दिया है। रियासत तमिलनाडु में भी आप मुख्तलिफ सेमिनारों में बहैसियत मेहमान शरीक होकर, बहैसियत मंदूब शरीक होकर यहाँ पर बहुत अच्छे मकाले भी आपने पढ़े हैं।
میں آپ کا اس محفل میں پرتپاک خیر مقدم کرتا ہوں، اہلاً و سہلاً مرحبا کہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ کے اس لیکچر سے ہمارے طلباء بہت فائدہ حاصل کریں گے آپ کی لیکچر سے، اور آپ کے تجربات سے ان کو بھی ان کے اندر صحافت کے روح سے، صحافت کے حوالے سے بہت ساری نئی معلومات اور ان کی معلومات میں اضافہ بھی ہوگا۔ اسی امید کے ساتھ میں آپ کو اس محفل میں ایک اور مرتبہ خیر مقدم کرتا ہوں اور لیکچرز کے آغاز کے لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں۔ جناب اعظم شاہد صاحب۔ پارٹیسپینٹس آپ میوٹ ہی رہیے، کوئی آپ کے ذہن میں کوئی اشکال ہو یا کوئی سوال ہو تو آپ لیکچر کے آخر میں موصوف سے پوچھ سکتے ہیں۔ جناب اعظم شاہد صاحب، آپ کو جو بھی آپ کے سوالات ہوں گے، جو بھی آپ کے شبہات ہوں گے، اس تمام کو بھی آپ کو پوری طرح سے آپ کو جواب دیں گے، اور آپ کی معلومات میں اضافہ بھی یقیناً ہوگا۔ اسی امید کے ساتھ اب آئیے جناب اعظم شاہد صاحب کو سنتے ہیں۔ جناب اعظم شاہد صاحب۔ شکریہ ڈاکٹر امان اللہ صاحب، اور جتنے بھی اس آن لائن لیکچر کے ساتھ جڑے ہوئے پارٹیسپینٹس ہیں، سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں۔ مجھے خوشی ہے کہ یونیورسٹی آف مدراس، جو ملک کی مقتدر درسگاہوں میں جس کا شمار ہوتا ہے، اس کے شعبہ عربی، فارسی اور اردو کے زیر اہتمام جو روسا کے اشتراک سے اسکل بیسڈ انٹرنشپ پروگرام میں ماڈرن ٹیکنکس ان اردو جرنلزم، اردو صحافت کے جدید طریقہ کار سے متعلق جو پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹس کے لیے پروگرام ہے، مجھے اس پروگرام کا حصہ بنتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اردو جرنلزم، اردو صحافت سے متعلق میں سمجھتا ہوں کہ تمام ہمارے شرکاء جو ہیں، جو اس پروگرام میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، جنہوں نے رجسٹر کیا ہوا ہے، وہ سب جانتے ہیں کہ اپنے ملک ہندوستان میں، میری مراد آزادی کے حصول سے پہلے والے ہندوستان میں، جو پری انڈیپینڈنٹ انڈیا تھا، یونائٹڈ انڈیا تھا، اس میں اس کی تاریخ بڑی ہی روشن رہی ہے۔ تحریک آزادی کے دوران اردو صحافت نے نمایاں رول ادا کیا تھا۔ یہ کہنے میں مبالغہ ہرگز نہیں ہے کہ دیگر زبانوں کی صحافت سے اردو صحافت نے بڑا ہی اہم کردار نبھایا ہے۔ اس زمانے میں صحافت جو تھی وہ ایک مشن ہوا کرتی تھی، ایک تحریک ہوا کرتی تھی۔ جب ہندوستان میں اردو صحافت کا آغاز ہوا، بلا تفریق و مذہب و ملت سبھی ہندوستانی، جن میں دانشور ہیں، مجاہدین آزادی ہیں، اہل سیاست ہیں، سبھی نے صحافت کو اپنے خیالات کا، اپنے احساسات کا، اپنے مشاہدات کی ترسیل کا مؤثر ذریعہ بنایا تھا۔ ہمیں معلوم ہے کہ تقریباً 1850 کے آس پاس ہمارے پاس صحافت نے بڑی پیش قدمی کے ساتھ اپنا کردار نبھانا شروع کیا تھا۔ میں آپ سے کہوں کہ تقریباً 200 سال اردو صحافت کے اب مکمل ہو چکے ہیں۔ منشی نول کشور کے اودھ پنچ سے لے کر راشٹریہ سہارا، انقلاب، ملاپ اور ہند سماچار، یہ ایسے اخبارات ہیں جنہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ اردو زبان اور اردو صحافت کسی ایک خاص مذہب کے ماننے والوں کی اجاراداری نہیں ہے۔ منشی نول کشور کے زمانے سے لے کر آج تک غیر مسلم احباب ملک کے بڑے بڑے اخبارات اور میڈیا ہاؤسز چلاتے ہیں۔ آزادی سے پہلے مولانا محمد علی جوہر، مولانا ظفر علی خان، مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا شبلی نعمانی اور حسرت موہانی، سر سید احمد خان، ایسے احباب صحافت سے جڑے رہے اور ملک سے برطانوی سامراج کو بے دخل کرنے میں ہم وطنوں میں
आज़ादी का तस्वुर, आज़ादी की अहमियत आम करने उर्दू सहाफ़त ने बहुत ही नुमायां रोल अदा किया है। उस जमाने में वसाइल बहुत कम थे, पुरानी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी पर अखबार शाये हुआ करते थे, मगर अखबारात का बोलबाला था। लोग मुंतज़िर रहते थे उर्दू के रोजनामों का, उर्दू के हफ्त रोज़ा यानी वीकलीज का, उर्दू के माहनामों का बेताबी के साथ वो इंतजार किया करते थे। फिर इसके बाद आज़ादी मिली मुल्क को, फिर उसके बाद उर्दू अखबारात ने, उर्दू सहाफ़त ने तरक्की के अलग अलग मनाजिल तय किए और मुल्क की तामीर और तश्कील में, मुल्क की तरक्की में उर्दू सहाफ़त ने नुमायां रोल अदा किया है और ये सिलसिला आज भी रवा दवा है। उर्दू सहाफ़त के हवाले से देखा जाए तो मुस्तकबिल भी इसका बेहतर नजर आता है। जरूरत इस बात की है कि उर्दू बोलने वाले, उर्दू पढ़ने वाले उर्दू सहाफ़त को अपनी सरपरस्ती से नवाजें। आपके ये स्किल्ड बेस्ड इंटर्नशिप प्रोग्राम में जो आपका मौजू है कि उर्दू सहाफ़त के जदीद तरीक़े का, जी हाँ, टेक्नोलॉजी जिस तरह से तरक्की करती जा रही है, सहाफ़त भी तरक्की करती जा रही है, तमाम ज़बानों की सहाफ़त तरक्की करती जा रही है और इसके साथ शाना बशाना, आंख से आंख मिलाकर उर्दू सहाफ़त भी तरक्की के मनाजिल तय करती जा रही है। आज हिंदुस्तान के हर रियासत से उर्दू अखबार शाये होते हैं और उर्दू अखबार पढ़ने वाले हैं। जब से प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में तब्दीली आई है, आज़ादी से पहले वाली जो सूरत हाल थी उर्दू सहाफ़त की, अब वो बदल कर नए रुख पर अपना रास्ता अपना रही है। मेरा कहने का ये मतलब है कि जिस तरह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का आज दौर है, हमें यह कहना चाहिए कि आज इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन का दौर है, बहुतात है। हमें खबरें अलग अलग जराए से मिलती हैं, खबरों की तरसील हो रही है और उर्दू सहाफ़त भी इससे आशना है। मेरी मुराद उर्दू सहाफ़त प्रिंट मीडिया में, उर्दू सहाफ़त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में साथ साथ चल रही है। अब मेरी बात को मैं आगे बढ़ाने से पहले चाहूंगा कि जो प्रिंट जर्नलिज्म है, प्रिंट मीडिया है, इसकी अहमियत और इसकी जिम्मेदारियां जो हैं हम जानते हैं। मैं एक बार फिर आपकी याददाश्त को मैं रिफर्बिश करना चाहता हूं, दोबारा आपको मैं याद दिलाना चाहता हूं कि प्रिंट मीडिया बिलखुसूस उर्दू के हवाले से एक कौमी सतह पर इसकी अहमियत और इसकी जिम्मेदारियां क्या होती हैं। सबसे पहला, ये एक मालूमात का जरिया है। मालूमात का जरिया इसलिए ऐसे कर रहा हूं कि दुनिया में चारों सम से, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ, चारों सम से खबरें हमें मिलती हैं। ये मालूमात का जरिया है, इसीलिए इसको न्यूज कहा जाता है। अब खबरें हासिल करने के अलग अलग जराए हैं। पहले सिर्फ टेलीप्रिंटर हुआ करता था और टेलीप्रिंटर से पहले लोग सुबह के अखबारात पढ़कर दोपहर में उर्दू अखबारात का काम किया करते थे। आज दुनिया बदल गई है, इंटरनेट का दौर चल रहा है। आप सब बेहतर जानते हैं कि इंटरनेट से मुराद ये है कि इंटर आधा लफ्ज है इंटरनेशनल का, नेट आधा लफ्ज है नेटवर्क का, यानी इंटरनेशनल नेटवर्किंग जिसको कहते हैं। आज खबरों की रसाई इस सोर्स से हो रही है, इंटरनेट से। इंटरनेट आने के बाद मालूमात का एक जो बहरान पहले हुआ करता था, जो कमी, स्केर्सिटी हुआ करती थी, अब वो बदल कर उसकी फरावानी है, उसकी बहुतात है। तो प्रिंट मीडिया मालूमात का मवस्सिर जरिया है। फिर इसके बाद ये तफरीह का जरिया भी है। एक तरफ ये मालूमात भी पहुंचाता है, दूसरी तरफ हमारे ज़ौक़ की तस्कीन के लिए इसमें तफरीह का सामान भी होता है। मिसाल के तौर पे फ़नून लतीफ़ा, आर्ट, कल्चर, मतलब मौसीकी हो या
अदब की कोई और सिन्फ रही हो, शायरी हो, अफसाना हो, संगीत, ड्रामा और मुसव्विरी, इन तमाम चीज़ों के हवाले से हमारे ज़ौक़ की तस्कीन का इसमें सामान भी हुआ करता है। मेरी मुराद ये है कि आजकल फिल्म जर्नलिज्म भी है, वो भी हमारे लिए तफरीह का एक बाइस होता है। आप सब जानते हैं कि हिंदुस्तान की मुख्तलिफ ज़बानों में फिल्म जर्नलिज्म भी है, जो तफरीह का एक हिस्सा है। मतबूआ सहाफ़त की अहमियत और जिम्मेदारियों पर बात करते हुए एक तीसरा अहम नुक्ता यह है कि ये हक़ाइक़ की तरसील का जरिया है। हम न्यूज़पेपर, हम अखबार इस लिहाज से पढ़ते हैं और ये हमारा एतमाद भी है अखबार पे, और अखबार से हमारी लॉयल्टी भी है इस लिहाज से कि हक़ाइक़ को हमारे सामने पेश करती है। ये अलग बात है कि आज अपने मुल्क में कुछ ऐसे भी अखबारात हैं जो हकीकत को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं, वो सहाफ़त के जो रहनुमा उसूल हैं उसकी खिलाफ वर्जी है। आज हिंदुस्तान में जो फर्ज शनास मीडिया है, प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, वह हक़ाइक़ की तरसील में हमेशा मुतहरिक रहा है, बल्कि इसके बरक्स कुछ ऐसे लोग हैं जो अरबाब इख्तिदार के तर्जुमान बने हुए उनके नजरिए से खबरें पेश करते हैं। इस लिहाज से खबर पढ़ने, सुनने और देखने वालों को बाशऊर होना जरूरी है। चौथा अहम नुक्ता यह है कि जर्नलिज्म को फोर्थ एस्टेट यानी रियासत का चौथा सुतून कहा गया। पहला मुकन्नना लेजिस्लेचर, दूसरा इंतजामिया यानी एग्जीक्यूटिव, तीसरा जुडिशियरी अदलिया, और चौथा जर्नलिज्म यानी मीडिया को कहा गया, सहाफ़त को कहा गया। इस लिहाज से सहाफ़त जो है एक तरह से निगहबान है, निगरान है, निगाह रखने वाला एक जरिया है मुकन्नना एडमिनिस्ट्रेशन पे। यानी मेरी मुराद ये कि रियासतों में जो असेंबली है, लेजिस्लेटिव काउंसिल है, कौमी सतह पर जो पार्लियामेंट है, और लोकल बॉडीज, म्यूनसिपालिटी, कारपोरेशन, जिला पंचायत, ग्राम पंचायत, ये तमाम चीज़ों की कारकर्दगी अवाम के लिए होनी चाहिए। उनका मकसद ये है कि लोगों के कलेक्टिव वेलफेयर के लिए काम करें। अगर उससे हटकर, डगर से हटकर ये रिश्वतखोरी में मुब्तला हो जाते हैं, बदउनवानियों में मुब्तला हो जाते हैं, तो सहाफ़त, प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी बैक वक्त ये है कि उनको आईना दिखाता है। ये सहाफ़त की अहम जिम्मेदारी और इसकी अहमियत में शुमार किया जाना चाहिए। पांचवा नुक्ता मैं पेश करना चाहूंगा कि हिंदुस्तान में अपने दस्तूर यानी आईन, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हमको सहाफ़त में भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, आज़ादी सहाफ़त हमारा आईनी हक है। खबरों को गैर जानिबदारी के साथ, सदाकत पर मबनी हक़ाइक़ के साथ पेश करना ये हमारा हक है, मगर अक्सर कोशिशें की जाती हैं कि इस हक को एक तरह से पामाल किया जाए। मगर आज ऐसे बेशुमार मीडिया हाउसेस हैं प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कि जो हमेशा वो फोर्थ एस्टेट की मुकम्मल जिम्मेदारी निभा रहे हैं। और इससे हटकर दूसरी बात यह कि सहाफ़त को अवाम की तर्जुमानी करनी है। अवाम के जो एहसासात हैं, अवाम की जो मुश्किलात हैं, अवाम के जो मसाइल हैं, उसको हल करने के लिए इंतजामिया और अवाम के दरमियान एक पुल की तरह, एक ब्रिज की तरह अखबारात को काम करना जरूरी है। एक और अहम नुक्ता यह है कि अखबारात को यानी सहाफ़त को, मीडिया को राय आम्मा की तश्कील में अपना किरदार निभाना है। राय आम्मा के से मुराद यह है कि पब्लिक ओपिनियन को शेप करने के लिए सहाफ़त का बहुत बड़ा किरदार होता है कि हालात से वाकिफियत करवाना, अपना मुल्क, हमारा माशरा, हमारी मईशत, इकोनॉमी, हमारे हालात किस तरफ जा रहे हैं, मुस्बत तौर पे जा रहे हैं या नेगेटिविटी की तरफ जा रहे हैं, लोगों में ये आगाही आम करके एक राय आम्मा जो है वो तश्कील करने की जिम्मेदारी सहाफ़त की होती है।
یہ اس کے بنیادی مبادیات میں یہ شمار کیا جاتا ہے، فنڈامنٹلز آف جرنلزم میں۔ قومی شعور کی بیداری، قومی شعور کی بیداری یعنی وطن میں بسنے والے ہر ایک ہم وطن کو وطن کے تئیں جو ذمہ داریاں ہیں اس کے بارے میں بھی احساس دلانا صحافت کی ذمہ داری میں، صحافت کے فرائض میں شمار ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ سرکاری بس میں ہم سفر کر رہے ہیں، ٹریول کر رہے ہیں، سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سرکار کی جو ملکیت ہے اس کا تحفظ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اس کی سیٹ کو پھاڑنا یا اس پہ غلط سلط سامنے کی سیٹ پہ لکھنا یہ ہماری غیر ذمہ داری ہوتی ہے۔ ایسی چیزوں کی جانب بھی فرض شناسی کی تعلیم صحافت دیتی ہے۔ صحافت کو قوت و اقتدار کا ذریعہ عرصہ دراز سے مانا گیا ہے، یہ بھی ایک اس کا اہم رول ہے۔ جین جیکویس روسو نے فرانس کے انقلاب کے دوران کہا تھا، "The pen is mightier than the sword. Let the revolution flow from the pen of the writer, the creator." یعنی انقلابات میں بھی اخبارات کا حصہ رہا، صحافیوں کا، دانشوروں کا حصہ رہا، اور آج بھی حکومتیں بنتی اور بگڑتی اخبارات کے ذریعے ہے۔ اچھا کام ہوتا ہے تو اس کی ستائش کرنا لازمی ہے، اگر ڈگر سے ہٹ کر عوام کے مفادات کے برخلاف کوئی حکومت کام کرتی ہے تو اخبارات آواز اٹھاتے ہیں۔ ایسے کئی انسیڈنٹس ہمارے ملک میں ہوئے ہیں کہ اخبارات نے اقتدار کو اپنا آئینہ دکھایا ہے، ان کے فرائض کی ان نے یاد دہانی کروائی ہے۔ صحافت جو ہے اقتدار کے لیے خطرہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ جب حکومتیں اپنے فرائض بھول جاتے ہیں، مثال کے طور پہ جمہوری نظام میں یک طرفہ فیصلہ فائدہ مند نہیں ہوتا۔ فائدہ تب ہوگا جب فیصلے جو ہیں مشاورت کے ساتھ، ڈسکشن کے ساتھ کیے جائیں، چاہے وہ پارلیمنٹ ہو یا اسمبلی ہو، کسی بھی فرقے کے لوگ ہوں، کوئی بھی پیشے کے لوگ ہوں، ان کے لیے فیصلے کرنے کے لیے بائی لیٹرل، آپس میں مفاہمت کے ساتھ فیصلہ کرنا ضروری ہے۔ غلط فیصلہ سازی ملک میں امن و امان کو بگاڑ کر رکھ دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ 1 سال کسان زرعی قانون کے خلاف احتجاج کرتے رہے، یہاں بات فیصلے کی تھی۔ ہندوستان میں پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا نے حکومت کو آئینہ دکھایا کہ کسانوں کا مسئلہ کیا ہے، وہ چاہتے کیا ہیں۔ آخر کار میڈیا نے اپنا کارگر رول نبھایا بھی۔ اب صحافت جو ہے حکمرانوں کے لیے پہلے بھی، کل بھی، آج بھی اور آنے والے کل کے لیے بھی ایک چیلنج ہوا کرتی ہے، اس لحاظ سے کہ صحافی وقت کا نباز ہوتا ہے، وقت کا پلس کیا ہے وہ اپنی خبروں میں صحافی پیش کرتے ہیں۔ حکمرانوں کو وہ بتاتے ہیں کہ ملک میں بسنے والے جو ہیں، محکوم جو ہیں، سٹیزنز جو ہیں، ان کا نظریہ کیا ہے، ان کے مسائل کیا ہیں، وہ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں۔ صحافت کو برائی کی دشمن کہا گیا ہے، اچھائی کا دوست اور برائی کا دشمن، اسی ڈگر پہ صحافت کو کام کرنا ہے۔ صحافت کو جس طرح میں نے پہلے بھی صحافت کو ایک رابطہ کار ہے، جسے ہم کہتے ہیں ڈسیمینیشن آف انفارمیشن، کریشن آف اویئرنیس، کا بھی اسے اپنا فرض نبھانا پڑتا ہے۔ اب دیکھیے گا کہ صحافت کو بین الاقوامی معاشرے میں بھی دخل ہوتا ہے اس، جس طرح ہم جانتے ہیں کہ آج ساری دنیا ایک چھوٹے سے گاؤں دیہات میں سمٹ کر آ گئی ہے۔ آج وہ تصور کو ہم گلوبل ولیج کہتے ہیں۔ دنیا بھر کی خبریں آن کی آن میں ہمارے روبرو ہوتی ہیں، ہمارے موبائل میں، واٹس ایپ کے ذریعے، انٹرنیٹ پہ، انسٹاگرام پہ اور سوشل میڈیا میں، ٹیلی ویژن میں، ریڈیو میں اور اخبارات میں۔ آج دنیا سمٹ کر گلوبل ولیج کی طرح بن گئی ہے، تو ظاہر ہے کہ صحافت کی آج بھی اہمیت ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پرنٹ میڈیم، اخبارات کا اس قدر امیج نہیں رہا ہے، اس کی اہمیت نہیں رہی ہے، مگر میرا ماننا ہے کہ خبریں مفصل اور
بالکل حقائق پر مبنی پوری طرح جانکاری کے ساتھ جو اخبار ہمارے ہاتھ میں پہنچتا ہے، اس میں ایک پوری ٹیم کام کرتی ہے۔ الیکٹرانک میڈیا کے کمپیریزن میں اخبار کی اہمیت کل، آج اور آنے والے کل میں بھی رہے گی۔ ایک اور اہم بات میں اپنی بات کو آگے بڑھانے سے پہلے کہنا چاہوں گا کہ صحافت کو فکری رہنمائی اور احتساب پیش کرنا ہے۔ لیجسلیچر کا، یعنی حکومتوں کا، عدلیہ کا، جوڈیشری کا، ہماری بیوروکریسی ایڈمنسٹریشن کا، اس پر نگاہ رکھ کر ہمیں اس سے واقفیت کروانی ہے۔ کسی بھی ملک کی ترقی میں صحافت کا کردار کل بھی تھا، آج بھی ہے اور آنے والے کل میں بھی رہے گا۔ یہ سیاسی تربیت کا بھی ذریعہ ہے صحافت۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ ہم سب باشعور احباب ہیں۔ جس سوسائٹی میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، جس ریاست، جس ملک کا ہم حصہ ہیں، ہم جانتے ہیں کہ آج سیاسی رفتار کیا ہے، سیاست کی رفتار کیا ہے۔ پھر آنے والے چند مہینوں میں چند ریاستوں میں چناؤ ہونے والے ہیں، انتخابات ہونے والے ہیں۔ انتخابات ہونے سے پہلے کا کیا ماحول ہے، انتخابات کے دوران کیا ماحول رہے گا، اور انتخابات کس طرح ہوں گے، کیا کیا ساجھیداری ہوگی، بازیگری ہوگی، بیان بازی ہوگی، وعدے ہوں گے، کس حد تک وعدے پورے ہوں گے، الیکشن کمیشن کا کیا رول رہے گا، ووٹر احباب کا رجحان کیا رہے گا، ان تمام چیزوں کی سیاسی تربیت بھی اخبارات کے ذریعے، صحافت کے ذریعے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے ہوتی ہے۔ یہ کام الیکٹرانک میڈیا بھی کر رہا ہے۔ ملک کی یکجہتی میں، یعنی سارے ملک کو جوڑ کر رکھنے میں صحافت کا بہت بڑا رول ہے۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ آزادی کی تحریک کے دوران ایک موومنٹ شروع ہوا تھا کہ بھارت چھوڑو، کوئٹ انڈیا، مگر اب ضرورت ہے کہ بھارت جوڑو۔ ملک کو جوڑے رکھنے میں صحافی کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ اخبار سے جڑا ہوا نامہ نگار ہو یا نیوز اینکر الیکٹرانک میڈیا کا ہو۔ آج ملک کو جوڑنے کی جو ضرورت ہے، ملک کی یکجہتی میں بھی صحافت کا زبردست رول ہوتا ہے۔ صحافت کے ذریعے صوبائی تعصب جو ہوتا ہے نا، اس کے خاتمے کے لیے بھی کوششیں کرنی چاہیے، یعنی ریجنل ڈسکریمنیشن۔ اب کچھ ڈسپیرٹیز ہوتی ہیں، ایک ریاست دوسری ریاست سے کچھ الگ الگ ڈفرینسز رکھتے ہیں، مگر اخبارات والے مصالحت کے لیے، مفاہمت کے لیے، یعنی اجتماعی کاز کے لیے اپنی فکری رہنمائی سے کام کر سکتے ہیں۔ صحافت ایک طرف معلومات کا خزانہ، تفریح کا باعث، شعور عام کرنے کا ذریعہ، تو دوسری جانب دینی و اخلاقی کردار کی تبلیغ کا بھی کام صحافت سے ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کئی اخبارات میں تھاٹ فار دا ڈے لکھا ہوتا ہے، ایڈیٹوریل پیج میں صرف ایک لائن کا ایک مقولہ ہوتا ہے، اس میں اخلاقی قدریں ہوتی ہیں، یعنی ایمان افروز باتیں ہوتی ہیں، چاہے وہ اخبار اردو کا ہو، تامل کا، ملیالم کا، کنڑ کا، یا کسی اور زبان کا، یا انگریزی اخبار۔ یہ اخبارات جو ہیں صحافت کے ذریعے ہمارے دینی و اخلاقی کردار سازی میں بھی اس کا اہم رول ہوتا ہے۔ ثقافت کا فروغ ہو، جمہوریت کا فروغ ہو، یا نیک مقاصد کا فروغ ہو، یہ سب ہماری ہماگیر جو قوت ہے صحافت کی، اس میں یہ تمام چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ سب سے بڑھ کر اہم بات یہ ہے کہ غیر جانبدار، نان پریجوڈائزڈ، نان بایاسڈ بن کر خبریں پیش کرنا۔ مگر مجھے کہنے دیجئے، آج میڈیا کا ایک حصہ ہے، چاہے وہ اخبارات کا حصہ رہا ہو یا الیکٹرانک میڈیا کا، جس کو گودی میڈیا کہا جاتا ہے، جن کے پاس اقتدار ہے ان کی گود میں جا کر بیٹھ کر وہ جو کان میں بولتے ہیں ویسی خبریں پیش کرنا، یہ ایتھکس اینڈ مورلز سٹینڈرڈز آف جرنلزم کے بالکل خلاف ہے۔ اس سے ترقی نہیں ہوتی، بلکہ تخریب کاری، ڈسٹرکشن پیدا ہوتا ہے، جس کی قیمت فی زمانہ لوگوں کو چکانا پڑتا ہے۔
صحافت کے ذریعے مواد جو ہے ہمارا جہت مواد ہمارے روبرو آتا ہے، ہمارے ملک کے مفادات کیا ہیں، دوسرے ممالک سے تعلقات کیسے تھے ہیں اور آئندہ کیسے رہیں گے، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ اب تک جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا یہ ایک کلائڈوسکوپ تھا، ایک جنرل پرسپیکٹیو تھا، ایک طائرانہ نظر تھی کہ صحافت کی جو اہم ذمہ داریاں ہیں اور اس کا جو کردار ہے فرد کی فکر کی تشکیل میں، اجتماعیت کی تشکیل میں، ملک کی ترقی میں اس کے رول کے تعلق سے ہم بات کر رہے تھے۔ اب چند باتیں صحافت میں اس کے مبادیات کے تعلق سے، یعنی اس کے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں اس کے تعلق سے ہم بات کرتے ہیں، یعنی اب جو فنڈامنٹلز آف جرنلزم ہے اس کے تعلق سے میں ہمارے تمام وہ جو شرکا جڑے ہوئے ہیں ہمارے اس لیکچر میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ آج 200 سے زیادہ کتابیں اردو میں صحافت اور میڈیا سے متعلق اویلیبل ہیں۔ نیشنل کونسل پروموشن آف اردو نے 2 سال قبل اردو صحافت کے 200 سال کے موقع پر سیمینار کروائے ملک کے مختلف مقامات میں، اور 2 والیومز میں بڑا زبردست مواد جمع ہو گیا ہے۔ 200 سے زائد کتابیں ہیں۔ صحافت بالخصوص اردو صحافت میں پہلے کتابیں کم ہوا کرتی تھیں، اور آج آپ دیکھیں گے کہ وافر مقدار میں کتابیں ہمارے روبرو رہنمائی کے لیے ہیں۔ اس لیے سے ہمیں چاہیے کہ اردو صحافت سے عملی طور پر دلچسپی رکھنے والے، صحیح ذوق رکھنے والوں کو آج معلومات حاصل کرنے کے بہت زیادہ مواقع ہیں۔ جس طرح علامہ اقبال نے کہا تھا کہ کھلے ہیں سب کے لیے غریبوں کے میخانے، علوم تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں۔ آج اردو صحافت الگ الگ پائیدانوں سے، الگ الگ مراحل سے، الگ الگ مدارس سے گزرتی ہوئی ترقی کی منازل پر وہ آ چکی ہے اور آگے بڑھ رہی ہے۔ اب ایک اخبار کی صورت گری کیسے ہوتی ہے آپ جانتے ہیں، اس کا فرسٹ سٹیپ ہے خبر نگاری، یعنی نیوز میکنگ۔ نیوز میکنگ کے لیے صحافی کو سب سے پہلے کیا ضروری ہوتا ہے؟ اولین شرط کیا ہے کہ اس کے پاس خبر کی حس ہو، یعنی نوز فار دی نیوز، خبر کو پرکھنے کی نظر ہو، وہ مشاہدہ ہو، وہ بصیرت ہو، وہ تربیت ہو، اور اس کے اندر وہ شعور ہو۔ خبر نگاری کے لیے ہمارے پاس کئی کتابیں اس پہ لکھی گئی ہیں، تقریباً 15-20 کتابیں خبر نگاری پہ اویلیبل ہیں ہمارے پاس۔ اس میں اہم کتاب ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو پروفیسر ہیں ماس میڈیا کے شافی خدوائی، ان کی کتاب ہے۔ بہرحال خبر گیری میں ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ خبر کیسے شروع کی جاتی ہے، خبر اس کے بعد آگے کس طرح بڑھتی ہے، خبر کا اختتام کیسے ہوتا ہے۔ عام طور پر ہم جو بات کرتے ہیں، ہماری بات اگر خبر نگاری میں آتی ہے، رپورٹنگ میں آتی ہے، پرنٹ ہوتی ہے، تو اس میں ایک الٹا احرام، یعنی انورٹڈ پیرامڈ جس کو کہا جاتا ہے، خبر نگاری میں انورٹڈ پیرامڈ جس کو کہتے ہیں، یعنی الٹا احرام، وہ کانسیپٹ ہوتا ہے۔ یعنی کوئی ایک گھنٹے بھر کی تقریر کر رہا ہے سیمینار میں یا کسی جلسے میں، سب سے اہم بات جو ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس جو خبر پیش کی جا رہی ہے اس کا ابتدائیہ جو ہم لکھتے ہیں، اس میں پہلے ہم یہ بیان کریں کہ خبر کیا ہے، کہاں کی ہے، کب واقع ہوئی ہے، کون یعنی کس سے وابستہ ہے، کیوں ہوئی ہے اور کیسے ہوئی ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں 6 Ws: when, where, what, how, why and who، یعنی 5 W and 1 H۔
क्या, कहाँ, कब, कौन, क्यों और कैसे, ये हमको खबर में बयान करना है। इसके साथ ही हमको खबर में जो जबान सहाफत में इस्तेमाल होती है वो जबान आसान हो, जुमले में इख्तिसारिया हो और इसके साथ साथ क्लैरिटी हो, जबान दिलचस्प भी हो, जबान में इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स भी हो और वजाहत भी हो जबान में, ऐसी जबान हमको इस्तेमाल करना है। अब देखिएगा, खबर निगारी यानी न्यूज मेकिंग जो है वो सोर्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन से कलेक्ट की जाती है। टेलीप्रिंटर से आने वाली न्यूज, न्यूज एजेंसी से आने वाली न्यूज, उर्दू के हवाले से अगर देखा जाए तो यूनाइटेड न्यूज ऑफ इंडिया यूएनआई, पीटीआई, ये अहम चीजें हैं। रिपोर्टर्स होते हैं और उनके नामा निगार अलग अलग तालुका सतह पर, जिला सतह पर होते हैं, उनसे खबरें मिलती हैं। और न्यूज हमको इंटरनेट से भी मिलती है। न्यूज को परख कर हमको इस्तेमाल करना है। मैं हमारे पार्टिसिपेंट्स से ये कहना चाहूंगा कि कल का अखबार अगर आप देखें, फ्रंट पेज, अंग्रेजी का अखबार हो, तमिल का अखबार हो या मलयालम का अखबार हो, तमाम अखबारात में मेन लीड एक ही होगी। इसका यह मतलब हुआ कि खबर नवीस जो है, किसी भी जबान में काम करने वाला है, उसके पास खबर की हिस्स होती है, मेन लीड न्यूज जिसको कहते हैं वो। इससे साफ वाज़ेह होता है कि वक्त के नब्बास की हैसियत से सहाफी को खबर निगारी का काम करना है। हमारे पास एक और इसका इंग्रेडिएंट है, कंपोनेंट है सहाफत का, इदारिया निगारी, एडिटोरियल राइटिंग जिसको कहते हैं। बहुत से अहबाब, मैं समझता हूं कि 90% से ज्यादा अखबार के खारी एडिटोरियल पढ़ने के आदी नहीं होते, इस लिहाज से कि वो तलब करता है वक्त, तवज्जो और ज़ौक़ और शौक़। एक अखबार का अदारिया जो है, अखबार की पॉलिसी का आईना होता है। जो करंट अफेयर्स हैं, मौजूदा हालात से हम गुजर रहे हैं, उस पर उसमें तबसरे होते हैं। सहाफत से दिलचस्पी रखने वाले तालिब इल्म हो या असातिज़ा हो या ज़ौक़ रखने वाले हों, सबको हर अखबार का एडिटोरियल पेज जरूर देखना चाहिए, क्योंकि एडिटोरियल पेज दिल होता है एक अखबार का। आप देखें, उसमें 2-3 एडिटोरियल होते हैं, दरमियान में एक ओपिनियन बेस्ड एक मजमून होता है, फिर इसके बाद क़ारीन के खुतूत होते हैं तारीख के हवाले से, यानी कल का दिन जो है 100 साल पहले क्या वाक़या हुआ था, 50 साल पहले क्या हुआ था, कुछ अखबारात 25 साल पहले क्या वाक़या हुआ था, वो देते हैं। तो इदारिया निगारी लिखने में बुर्दबारी चाहिए, दानिशमंदी चाहिए और अखबार की पॉलिसी जो गैर जानिबदार होती है उसमें बेखौफ व खतर होकर हमको लिखना है। इस ज़िमन में द हिंदू वो अखबार है जिसको हम नंबर 1 पे पेश कर सकते हैं कि गैर जानिबदारी के साथ जो एडिटोरियल लिखते हैं। कभी कभी एडिटोरियल अंदर की बजाय अहम मसाइल पर फ्रंट पेज पे एडिटोरियल लिखा जाता है। यह है अखबार की शान और अखबार की ताकत और अखबार का वो रोल जो माशरे में जहन साजी का काम करता है। अखबारात का एक और हिस्सा है फीचर निगारी। आपने देखा होगा, राष्ट्रीय सहारा जैसे अखबार में, इनकलाब जैसे अखबार में एक किसी मौजू को लेकर फीचर लिखे जाते हैं। फीचर लिखने वाले 5-6 अहबाब होते हैं या उससे ज्यादा भी होते हैं एक एडिशन में। किसी दिन किसी अहम मसले पर एक सफ़ा या कभी 2 सफ़े उसमें रखे जाते हैं। उसमें अलग अलग लोग, लिखने वाले अपना मतमह नज़र, अपना नुक्ता नज़र पेश करते हैं। ये एक तरह से पढ़ने वालों के लिए रहनुमाई है, उनकी फिक्र की रहनुमाई है और उनकी किरदार साजी है, और सबसे बढ़कर ये कहूँगा कि शऊर साजी है। फीचर निगारी लिखना भी बहुत हुनरमंदी का काम होता है। शौकिया लिखने वाले भी हैं और पेशावराना तौर पे लिखने वाले भी हैं। अंग्रेजी अखबारात में फीचर निगारी बहुत ज्यादा देखी जाती है।
اور جس ریاست سے میں آتا ہوں کرناٹک بنگلور میں بھی یہاں سے جتنے بھی اخبارات کنڑ کے نکلتے ہیں ہر روز اس میں الگ الگ نوعیت کے فیچرز ہوتے ہیں. اردو اخبارات میں کم ہی اس جانب توجہ دی جاتی ہے. کمپیریزن میں اگر دیکھا جائے انقلاب جیسے اخبار اور راشٹریہ سہارا جیسے اخبار اور نارتھ انڈیا سے کچھ ایسے اخبارات ہیں جس میں فیچر نگاری پر بھی توجہ دی جاتی ہے. صحافی کو خاری کے مزاج کے مطابق اپنی زبان و بیان کا خیال رکھ کر زبان کو استعمال کرنا پڑتا ہے. یہ بھی ایک اہم جز ہے اخبار میں خبروں کو پیش کرنے کا. اس سے ہٹ کر کچھ خبریں ہمیں اب دیکھیے گا کہ بنگلور میں کنڑ زبان میں سرکاری احکامات آتے ہیں. الگ الگ نیوز میٹیریل جو ہے کنڑ زبان سے آتا ہے. اردو اخبار میں کام کرنے والا فن ترجمہ سے بھی واقف the art of translation اس کو معلوم ہو کہ اگر آپ دونوں زبانیں اچھی طرح سے واقف ہیں تبھی آپ جو باتیں ہیں صحیح مطلب یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو حقیقت ہے جو ریالٹی ہے اس کو صحیح پرسپیکٹو میں آپ پیش کر سکتے ہیں. یہ کچھ اہم باتیں رہیں جس کا ہم کو خیال رکھنا ضروری ہے. اب دیکھیے کہ نامہ نگار جو ہے وہ اخبار ایڈیٹوریل سٹاف باہر کے حالات جو رونما ہو رہے ہیں وہاں اور پڑھنے والوں کے درمیان بھی وہ ایک لائزن ایک کنیکٹیوٹی کی حیثیت سے کام کرتا ہے. کچھ ایسے رپورٹرز بھی ہیں ہمارے ملک میں مختلف زبانوں کے اخبارات سے جڑے ہوئے الیکٹرانک میڈیا سے جڑے ہوئے جو متحرک طور پر جرنلزم کے اعلیٰ اقدار کی پاسداری کرتے ہوئے ان خطروں کی پاسبانی بھی کر رہے ہیں اور انہیں خراج تحسین بھی پیش کیا جا رہا ہے اور ان کی قدر و منزلت بھی کی جا رہی ہے. میں یہاں ایک نام لینا چاہوں گا. ایک جرنلسٹ ہیں جن کا نام ہے اجیت انجم جو متحرک جرنلسٹ ہیں الیکٹرانک میڈیا میں جن کی خبریں جتنا بھی میں نے اچھی خبروں کے حوالے سے کہا ذمہ داری کی خبروں سے کہا حوالے سے کہا وہ ساری باتیں ان پر صادق آتی ہیں. ایسے ہی بے باک نڈر جو اینکر تھے ونود دوا جن کا حال میں انتقال ہوا وہ اور ایسے کئی نام ہیں ہمارے پاس. ان کی ضد میں پیرللی اس سے ہٹ کر کچھ ایسے بھی احباب ہیں جو جرنلزم کے صحافت کی اعلیٰ قدروں کو پامال بھی کر رہے ہیں اور ملیہ میٹ کر رہے ہیں. اس سے سوسائٹی کو نقصان پیدا ہوتا ہے. میں ہمارے شرکاء سے یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ خبریں جو ہیں ایک طرح سے چلتا پھرتا امن کا پیامبر بھی ہوتے ہیں یا چلتا پھرتا خطرناک بم بھی بن سکتے ہیں. امن کا پیامبر تب جب صحافت کے رہنما اصول کا آپ فالو کریں. ایک چلتا پھرتا بم اس وقت جب آپ اشتعال پیدا کریں لوگوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کریں چاہے ان کے کھانے پینے کو لے کر مذہب کو لے کر رہن سہن کو لے کر عقیدے کو لے کر اگر آپ جوڑتے ہیں دلوں کو تو وہ امن کا پیامبر بن جاتا ہے. اخبار ہو یا ٹی وی چینل ہو یا یہ یوٹیوب چینل ہو اس کے برعکس کام کرتے ہیں تو اشانتی بدامنی پھیلتی ہے. تقریب کاری سے ملک ترقی کے بالکل پیچھے چلا جاتا ہے. ملک کو ترقی کے آگے لے جانے میں ملک کو ترقی کے راہوں میں گامزن کرنے کے لیے اخبار کا وہ اہم رول ہوتا ہے. میرے لیکچر کا اور ایک حصہ رہا ہے وہ یہ کہ عصری تقاضے یعنی کنٹمپرری جو اس کے ریکویزٹس ہیں اردو صحافت کے جدید طریقہ کار کے طور پہ استعمال کرنے کی. میں آپ کے روبرو سب سے پہلے میں بات رکھ رہا ہوں امور صحت کی ہیلتھ ایشوز کی. یونائٹڈ نیشنز کے یونیسکو نے اس پر بہت محنت کی ہے کہ الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا میں ساری دنیا بھر میں اپنے چینل میں ٹی وی چینل میں یا ریڈیو کے اپنے میڈیم میں یا یوٹیوب چینل پہ یا اخبارات میں صحت کے لیے بھی امور صحت کے لیے بھی جگہ دی جائے. ساری دنیا نے دیکھا پچھلے 2 سال سے کورونا کی مہلک وبا نے
किस तरह का कोहराम मचाया। सेहत के उमूर से मुताल्लिक लोगों में शऊर उजागर करने के लिए कोई मर्ज से मुताल्लिक एहतियाती तदाबीर क्या हैं, किस तरह का अप्रोप्रिएट बिहेवियर है हमको फॉलो करना है, उसके ताल्लुक से रहनुमा जो उसूल हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रहे हों या हिंदुस्तान की इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च के रहे हों या महकमा सेहत हुकूमत हिंद के रहे हों या रियासतों के रहे हों, इन तमाम चीजों के लिए उसको अहमियत देनी जरूरी है। और चंद ऐसे उर्दू अखबारात हैं खुशकिस्मती से कि ये यहाँ ये काम हो रहा है, मगर कुछ ऐसे उर्दू अखबारात हैं जिसमें उनको दिलचस्पी ज्यादातर इन बातों की है कि जहन्नुम के क्या अंदेशे हैं, दोज़ख की आग का क्या अंदाजा है और जन्नत के बागात के मनाजिर क्या हैं। जन्नत और दोज़ख के दरमियान जो जिंदगी है, जो अमली जिंदगी है, जो लोगों की सेहत आमा है, पब्लिक हेल्थ है, ऐसे इश्यूज को भी जो कंटेम्पररी रिलेवेंट है, इसको अखबारात में पेश करना, मीडिया में पेश करना आज जरूरत इस बात की है। हेल्थ बुलेटिन हम देखते हैं, अखबारात को भी उससे जोड़ना जरूरी है। आज सहाफत से जुड़े हुए अहबाब को जो अखबार के दफ्तर में काम करते हैं या नामा निगार हैं, उनको यूनिसेफ की बात कर रहा हूं मैं, यूनाइटेड नेशंस की यूनिसेफ की बात कर रहा हूं। उसके जरिए कारगाह मुनक़द की जाती है मुल्क के मुख्तलिफ मकामात में कि हेल्थ रिपोर्टिंग कैसे करें, हेल्थ जर्नलिज्म की अहमियत क्या है, इसको उर्दू सहाफत को भी अपनाना जरूरी है। इससे हटकर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया, उसकी अहमियत, उसके फायदे और नुकसानात, इन चीजों को सिमेट कर भी अखबारात के जरिए पेश करना जरूरी है। आज आमतौर पे मीडिया सर्कल्स में एक वर्ड इस्तेमाल होता है, एक टर्म इस्तेमाल होता है कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। व्हाट्सएप एक यूनिवर्सिटी की तरह बन गया है, जो चीज उसमें आती है लोग आंखें बंद करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। मैंने अक्सर देखा है व्हाट्सएप में उर्दू के हलकों में कई ग्रुप होते हैं, किसी शायर की आवाज को इस्तेमाल करके लिख दिया जाता है पहली बार अल्लामा इकबाल का कलाम अल्लामा इकबाल की आवाज में, जो दरअसल फेक होता है। मैं आपके रूबरू एक बात पेश करना चाहता हूं। शहर वानमबाड़ी जो मरकज रहा है, अहम मरकज रहा है तमिलनाडु में उर्दू का, वहां से एक शायर हैं अतीक अहमद जाजिब। इनकी एक हम्द है, हमने तुझे जाना है फकत तेरी अता से, सूरज के उजाले से, फजाओं से, खला से। इसको अल्लामा इकबाल के नाम से जोड़कर मुल्क भर में फैलाया जाता है। ये दयानतदारी नहीं है। ऐसी हजारों लाखों बातें हैं जो व्हाट्सएप के जरिए गुमराही के लिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी जिसको कहा जाता है, ऐसी चीजें चल रही हैं। तो फेक क्या है, सही क्या है, आमतौर पर समझ में नहीं आता, बल्कि वो शख्स जो शऊर रखता है हालात का, वो जानता है कि फेक क्या है और इसी तरह उसमें नुक्स क्या है। कुछ अखबारात ऐसे हैं जो व्हाट्सएप में जो गुमराही है उस तरफ इशारा भी करते हैं। मैं आपको बताऊं कि किसी एक नामवर सहाफी, किसी नामवर एक सियासतदान के नाम से जोड़कर उसी की आवाज को नकल करके उसके नाम से काफी चीजें फैलाई जाती हैं। ये बदउनवानी है, ये इमोरल एक्ट होता है। इस तरीके की चीजों पर भी निगाह रखना जरूरी है। आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जो तब्दीलियां आ रही हैं, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में जो तब्दीलियां आ रही हैं, उससे हम आहंग होकर उर्दू सहाफत को भी आगे बढ़ना है। खुशी इस बात की है कि आज मुल्क के किसी भी दिलकश, दीदा ज़ैब और कंटेंट के एतबार से, मशमुलात के एतबार से बेहतर अखबार जिसको कहा जाता है, टेक्नोलॉजिकल ओरिएंटेड तरीके से भी अगर आप देखें तो तमाम चीजों से लैस होकर जो मॉडर्न फॉर्मेट में अखबार पेश हो रहा है, उसमें उर्दू अखबारात भी शामिल है। तो कंटेम्परेरी रिक्वायरमेंट ये भी है हमारे पास। तीसरा ये कि तालीम
تعلیم کے میدان میں جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں، تعلیم کی پالیسی رہی ہو یا تعلیم کے میدان میں نئے رجحانات رہے ہوں، ریسرچ میتھڈالوجی رہی ہو، یا اسکول جانے والے بچوں کی نفسیات کا کچھ ایسا مسئلہ رہا ہو، ایسے بے شمار چیزیں ہیں جس پر ہمیں صحافت کو جوڑنے کی ضرورت ہے۔ اردو میں اس جانب میری نظر میں بہت کم کام ہوا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ٹائمز آف انڈیا ہو، دا ہندو ہو، یا کرناٹک سے شائع ہونے والے کچھ انگریزی اخبارات رہے ہوں، یا انڈین ایکسپریس ہوں، ایسے اخبارات ہوں، وہاں پر ہفتے میں ایک مرتبہ 1 یا 2 صفحات تعلیم کے لیے مختص کیے جاتے ہیں، سپلیمنٹ رکھے جاتے ہیں۔ ایسے حالات سے بھی صحافت کو آراستہ ہونے کی ضرورت ہے۔ اور سب سے بڑھ کر جو میں بات آپ کے روبرو کرنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح کے یہ اسکلڈ ڈیولپمنٹ میں، اسکلڈ ٹیکنکس میں یہ جو انٹرنشپ پروگرام رہا ہے، کہ اسکل بیسڈ انٹرنشپ پروگرام رہا ہے، یہ دراصل ایک دروازہ ہے، گیٹ وے ہے مزید اور جاننے کے لیے کہ ہمارے لیے اردو صحافت کے کیا کیا نئے مواقع ہمیں مل رہے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد، جہاں پر ابلاغ ترسیل یعنی ماس میڈیا کا وہاں ایک ڈپارٹمنٹ بھی ہے، اعلیٰ تعلیم وہاں سے بالکل منصوبہ بند طریقے سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح سے علی گڑھ میں بھی ایک شعبہ ہے، اور جہاں تک میری معلومات ہیں ہر یونیورسٹی میں جہاں اردو MA کا کورس ہے، وہاں ابلاغ و ترسیل یعنی مینس آف کمیونیکیشنز کے بارے میں، جرنلزم کے بارے میں بھی کچھ حصے رکھے جاتے ہیں، تاکہ لٹریچر پڑھنے والے طلباء کو بھی آئندہ وہ کیریئر کے طور پر صحافت کو وہ اپنا سکتے ہیں، اس کے لیے بھی ان کے لیے مواقع ہیں۔ میں آخری پڑاؤ پہ پہنچا ہوں اپنی بات پیش کرتے ہوئے آپ کے روبرو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاس قومی سطح پر ایک ایسا انسٹیٹیوٹ ہے جس کو ہم آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیا سائنسز جس کو کہتے ہیں، دلی میں اس کا ہیڈ کوارٹر ہے۔ اب دیکھیے گا، ایک طرف سے صحافت کی ترقی، دلچسپی کا عالم یہ رہا ہے جو میں نے آپ کے روبرو پیش کیا، وہاں پر بالکل کم فیس میں ریسیڈنشل پروگرام ہے، اردو صحافت میں ٹریننگ کا 1 سالہ ڈپلومہ کا کورس ہے۔ وہاں پر جو انرولمنٹ ہے دن بدن گھٹتا جا رہا ہے۔ کیوں ہمیں ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ میری نظر میں اس کی وجہ نمبر 1 یہ کہ ذوق کی کمی، دوسرا کمیونیکیشن گیپ ہم کو معلوم نہیں ہوتا ہے۔ اس لحاظ سے ہم اس دنیا میں جی رہے ہیں، اس ملک میں جی رہے ہیں، اس ریاست، اس شہر، اس گاؤں میں جی رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ باخبر شہری بن کر رہیں۔ باخبر شہری بن کر رہنے کے لیے باخبر ہونا ضروری ہے۔ باخبر ہونے کے لیے ہمیں اخبار کا مطالعہ، ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کئی گھروں میں جیسے ہی نیوز آتی ہے چھینچ کر کے تفریح کے چینل پہ چلے جاتے ہیں کہ نیوز بورنگ ہوتا ہے، مگر نیوز ہی گیٹ وے ٹو انفارمیشن ہے، ہمیں ہمارے حالات سے آگاہ کرتا ہے۔ میں نے سرسری اعتبار سے ایک منظرنامہ آپ کے روبرو اب تک پیش کیا ہے۔ تقریباً میں ایک 50 منٹ آپ سے مخاطب تھا۔ اب میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر امان اللہ صاحب ہمارے پارٹیسپینٹس کو راغب کریں کہ ہم سے جو جڑے ہوئے کینڈیڈیٹس ہیں وہ اور دیگر احباب، میں نے جو باتیں سامنے رکھی ہیں وہ یا جو باتیں میں پیش کرنے سے رہ گیا اس کے حوالے سے بھی جو مجھ سے وہ استفسار کرنا چاہیں، معلومات حاصل کرنا چاہیں، تو میں تیار ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہوگی سوالات کے جواب دینے۔ بہت بہت شکریہ، بہت ہی اچھا پرمنز لیکچر رہا آپ کا۔ شرکا میں سے کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہے، کوئی اشکالات ہیں یا کوئی شبہات ہے یا کوئی آپ کو جانکاری حاصل کرنا ہے، تو ہمارے درمیان بہت ہی جانکاری رکھنے والے صحافت کے شہسوار اعظم صاحب موجود ہیں، تو ان سے بھرپور فائدہ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔
मोहम्मद जाकिर साहब आपने हैंड रेज किया है, कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। और इसी तरह से शुरका में से किसी को सवाल करना है तो आप हैंड रेज कीजिए और फिर उसके बाद आप अपना सवाल रख सकते हैं। जनाब मोहम्मद जाकिर साहब आपने हाथ उठाया है, क्या कोई सवाल है आपके जहन में? जनाब मोहम्मद जाकिर साहब, आप उसको अनम्यूट कर लीजिए और सवाल पूछिए। आप हाजिर हैं, गायब हैं? अगर गाफिल हैं तो शऊर में आ जाइए। अच्छा, कोई सवाल नहीं है तो कोई बात नहीं है। तो आप कोई दूसरे किसी को सवाल है, कोई पूछना चाहते हैं? श्रोता में से किसी को भी अगर कोई सवाल पूछना है, कोई जानकारी हासिल करना है तो आप सवाल पूछ सकते हैं। अच्छा, अगर किसी के जहन में कोई सवाल नहीं है तो उसका मतलब ये हुआ कि आप सब लोग जो है लेक्चर से बिल्कुल मुतमईन हैं और आपके इश्कालात जो पहले से आपके जहन में थे वो जनाब आजम शाह साहब दूर हो गए। नजीर अहमद साहब। हेलो, हाँ जी जी जी। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मुझे सवाल नहीं है लेकिन अलबत्ता एक तजवीज़ है और मुझे उसकी थोड़ी बहुत वजाहत भी चाहिए सर। बड़ी मेहरबानी आपकी सर। जी सर, जो सर अभी आपने सर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की बात की सर। हाँ हाँ, जैसे मान लीजिए सर कोई आर्टिकल है या कोई खबर है जिसको हमने अपने रुदात के जाविये से लिख कर व्हाट्सएप की दुनिया में पोस्ट किया, क्या उसके बाद हम किसी भी न्यूज पेपर में या किसी भी माहना जो भी आता है या एक हफ्ते के बाद आता है या डेली न्यूज पेपर आता है, क्या उसमें शाया करा सकते हैं? जी, अच्छा सवाल किया आपने। हाँ देखिएगा, समझ गया मैं आपका सवाल। ये व्हाट्सएप के जरिए कुछ लिखकर जो आप सर्कुलेट करते हैं उसके बाद। जी सर, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जितने भी करेक्ट, सर। समझ गया मैं। मगर सबसे पहले आपको जी सर अखबार के लिए भेजते हैं या कोई मैगजीन के लिए भेजते हैं, अदबी मैगजीन हो या सियासी मैगजीन हो, वहां पर सबसे पहले अनपब्लिश्ड चीजें ही वो शाये करते हैं। जी सर। वहां शाये हो जाने के बाद उसका हवाला देकर, जहां वो रिसाले में या जरीदे में या पर्चे में शाये होता है या अखबार में शाये होता है, उसका हवाला देकर अखबार के शिपरी के साथ बाद में आप फेसबुक में या अलग अलग जिस तरह बोल रहे थे कि व्हाट्सएप वगैरह कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। जी जी सर। मगर सबसे पहले शर्त यह है कि वो अनपब्लिश्ड हो। जी सर। सर क्या ये न्यूज पेपर के लिए भी जरूरी है? बाकी जो रिसाले वगैरह वो हमें मालूम है, वो पहले ही शर्त रखते हैं कि वो एक मेल में लिखते हैं कि गैर मतबूआ या सर का चरबा वगैरह मुतफिक राय वो खुद राइटर हो। क्या ये न्यूज पेपर के लिए भी लाजमी है? 100% अखबार के लिए भी वही लाजमी है। मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अपना लिखा हुआ मजमून जो है एक वक्त 10-12 अखबार को भेज देते हैं। सही बात है सर। तो क्या हो गया इसका मतलब, देखिए जिस अखबार में छप रहा है वहां उसकी अहमियत बाकी नहीं रही, खुलेआम हो गया है। जी सर। हाल ही में सर एक कहानी है जो ऑलरेडी पिछली किताबों में दर्ज है, तो नए कलमकार ने क्या किया, थोड़ा सा रद्द बदल करके लफ्जों की तब्दीली करके उसको न्यूज पेपर में शाया कर दिया। जी। इसी तरह वही कहानी मुझे उसी राइटर की एक रिसाले में भी मिली। अब मैं नाम नहीं ले लूं क्योंकि थोड़ी सी। जी सर, ऐसा होता है। आपने एक जो बात की, मैं उसके ताल्लुक से एक और ऐड करना चाहूंगा कि कुछ ऐसे लिखने वाले हैं जो कौमी सतह पर अपनी पहचान रखते हैं। वो अपना मजमून लिखा हुआ जो है बैक वक्त वो मजाज होते हैं और उनके लिए वो जवाज भी है कि वो बैक वक्त मुल्क के 25-30 अखबारात को अपना मजमून भेज देते हैं। जी सर। क्योंकि वो बैक वक्त एक ही दिन में सब जगह शाये हो। जिस तरह के अंग्रेजी में खुशवंत सिंह थे, कुलदीप नैयर थे, उनके मज़ामीन जो हैं बैक वक्त पूरी जबानों में और अंग्रेजी में जो वो बेसिक लिखते थे उसमें वो शाये होते हैं, उनके लिए वो होता है। मगर अब शुरू में जो लिखने वाले हैं उनको चाहिए कि जिस अखबार को लिखें उसमें ये रिक्वेस्ट भी लिखें कि हमारा गैर मतबूआ मजमून है, सिर्फ आपके अखबार के लिए ही भेजा गया है। जी सर।
جی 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 سر، بہت بہت شکریہ آپ کا جو سر میں یہ کہوں کہ آپ کا جو انداز گفتگو ہے بہت خوب ہے، ماشاء اللہ بہت نرالا ہے سر۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی ساری باتیں جو ہے فائدہ مند ہیں ہم سارے شرکا کے لیے۔ میں دلی مبارکباد آپ کو سر پیش کرتا ہوں، اور انتظامیہ کو بھی میری دلی مبارکباد۔ السلام علیکم۔ شکریہ، وعلیکم السلام، شکریہ۔ بہت خوب، اسی طرح سے ڈسکشن اصل میں ہونی چاہیے۔ اب اس سے بات یہ ظاہر ہوتی ہے کہ آپ لوگ ہے نا غافل نہیں بلکہ لیکچر کو پوری طرح سے سن رہے ہیں۔ اگر کوئی کسی اور کو بھی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ شاہ زہرا یہاں پہ موجود ہیں، رئیسہ ہیں، اور پھر عائشہ صدیقہ ہیں، عبداللطیف صاحب ہیں۔ کسی اور کو سوال ہے؟ یہ تو دراصل ہمارے طلباء ہیں، آپ سوال کریں گے تو مہمان آپ سے کوئی یہ تو نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ کو تربیت دینے کے لیے ہم نے پروگرام انعقاد کیا ہے۔ بالکل آپ کی معلومات میں اضافہ ہونے کے لیے آپ سوال کر سکتے ہیں، اور اعظم شاہد صاحب بالکل آپ کو مسکراہٹ سے جواب دے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ طلباء کے اندر ایک یہ بھی ہوتی ہے کہ اب ہم مہمان سے سوال کریں گے تو کہیں وہ پریشان تو نہیں ہو جائیں گے، اس طرح سے نہیں ہے۔ بالکل وہ آپ کی تربیت کے لیے یہاں پہ موجود ہے۔ یہ پروگرام ہے ہی آپ کی تربیت کے لیے، اس لیے آپ کوئی بھی سوال ہے تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہاں جی جی، جو سر نے اب کورس کے بارے میں بتایا تھا دلی میں، وہ جو جرنلزم کا کورس ہے، پہلے بھی مجھے اس کے بارے میں پچھلے 2 سال سے اس کورس کے لیے میں نیٹ میں ٹرائی کی ہوں۔ پچھلے سال جب میں اپلائی کی تھی تب تو ڈیٹ پار ہو گیا تھا، لیکن اس سال باقاعدہ میں ڈیٹ کے ٹائم ہی اپلائی کی تھی، پھر بھی مجھے وہاں سے کوئی جواب نہیں ملا۔ اگر کوئی ایسا فارمیٹ ہے کیا کہ اس میں سے جا کر اسے اپلائی کرنے سے وہ ملتا ہے؟ یعنی وہ تو کورس تو باقاعدہ یہ پورا کا پورا آن لائن میں ہی ہے، اس کا پورا PDF نکال کے میں پورا پڑھی تھی اس کے بارے میں، پھر بھی اپلائی کرنے کے باوجود مجھے اس میں ایڈمیشن نہیں ملا۔ اگر اس کی کوئی تفصیلات آپ بتا سکتے ہیں؟ جی جی، دراصل اس کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں ان سے ہمارے روابط ہیں، ان کا نام ہے سنجے دیویدی جی۔ وہ صاحب جو وائس چانسلر ہوا کرتے تھے یونیورسٹی کے، انہوں نے بھی مجھے ایک مرتبہ بتایا تھا کہ منیمم ریکوائرمنٹ آف دی کینڈیڈیٹس اتنے ہونے ضروری ہیں کہ کم سے کم 10 کینڈیڈیٹ اگر ہونے ضروری ہیں۔ اگر شاید اس سے کم اگر رہے ہوں تو شاید ابھی تک کچھ کاروائی نہیں ہوئی ہوگی۔ میں آپ سے ایک سجیشن یہ کرنا چاہوں گا کہ آپ ای میل لکھ دیں جہاں اپلیکیشن بھجوایا ہے، وہ انسٹیٹیوٹ کے رجسٹرار کو یا PRO کو لکھ دیں کہ آپ نے بر وقت اپنا وہ اپلیکیشن داخل کروایا تھا، ابھی تک آپ کو اس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہوا ہے، آپ دیکھیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ ان کا جو ویب سائٹ ہوتا ہے اس میں جو کورس کے انفارمیشن ایڈمیشنز کے وغیرہ ڈیٹیل ہوتے ہیں وہ بھی ایک مرتبہ آپ دیکھ لیں۔ اور دوسرا، ان کے لیے کچھ ہیلپ لائن بھی رکھی گئی ہوتی ہے، وہ ٹول فری ہیلپ لائن، اس پہ بھی آپ کانٹیکٹ کریں۔ اور سب سے بہتر مجھے لگتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ میل کریں اور ان کا ویب سائٹ بھی چیک کریں، اس میں اپڈیٹس مل جاتی ہیں۔ جی جی انشاءاللہ۔ بہت اچھا رہا یہ آج کا جو لیکچر، بہت ساری نئی معلومات تھی، ہماری معلومات میں بھی یقیناً اضافہ ہوا ہے، اور امید ہے کہ ہمارے طلباء ضرور اس لیکچر سے فائدہ حاصل کیے ہوں گے۔ سب سے پہلے میں اپنی جانب سے خاص طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ آپ بہت مصروف رہتے ہیں، ہر دن آپ کو کالم لکھنا ہوتا ہے، ہر دن آپ کا کالم چھپنا ہے، تو ایک صفحہ لکھنے کے لیے انسان کو کتنے مرتبہ سوچنی پڑتی ہے ایک لفظ لکھنے کے لیے۔ تو آپ کی مصروفیات میں سے کچھ گھنٹے، کچھ لمحات جو ہے ہمارے طلباء کی تربیت کے لیے آپ نے نکالا تھا، ہماری دعوت کو آپ نے قبول کیا، ہمارے لیے آپ نے وقت دیا، اس لیے میں آپ کو اپنی جانب سے خاص طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور باقاعدہ شکریہ ادا کرنے کے لیے ہمارے ریسرچ اسکالر جناب امداد اللہ اگر شریک ہیں تو آپ شکریہ ادا کر دیجیے مہمان کا، یا تو عائشہ صدیقہ آپ موجود ہیں تو آپ ہمارے مہمان کا شکریہ ادا کیجیے گا۔ انشاءاللہ اسی طرح سے اور بھی ہم اعظم شاہد صاحب سے جڑے رہیں گے، اور ہمارے شعبے میں جو بھی اس طرح کے لیکچرز ہوں گے یا سیمینارز ہوں گے ضرور اس میں ہم آپ کو مدعو کریں گے، آپ سے کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اسی سلسلے میں بھی انشاءاللہ ایک اور لیکچر ایک اچھے
ایک اور پہلو کو لے کر ہمارے ساتھ انشاءاللہ شریک رہیں گے اعظم شاہ صاحب. جی انشاءاللہ صدیقہ. جی سر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. شعبہ عربی فارسی اردو مدراس یونیورسٹی کی جانب سے منعقدہ ورکشاپ بعنوان اردو صحافت کے جدید طریقہ کار پر آن لائن کا تیسرا لیکچر نہایت کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوا. محترم محمد اعظم شاہد صاحب نے اردو صحافت، مبادیات اور عصری تقاضے پر نہایت معلوماتی اور کارآمد خطاب پیش کیا. صحافت کی ذمہ داریوں کو اپنے نہایت اچھے انداز اور صحافتی لوازمات سے ہمیں روشناس بھی کیا. آپ نے بتایا کہ اردو صحافت پر اب تک 200 سے زیادہ کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں اور صحافت کے ہر پہلو پر اپنے روشنی ڈالی. آپ کے اس پرمغز خطاب کو سننے کے بعد مجھے امید ہے کہ اس موضوع کے حوالے سے ہمارے طلباء، ریسرچ اسکالرز اور شرکاء کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا. میں ایک بار پھر سے اپنی جانب سے، شعبے کی جانب سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور یہاں تشریف لائے اور اپنی قیمتی معلومات سے ہمیں سرفراز کیا. بہت شکریہ سر. شرکا، آج کا پروگرام یہیں پر اختتام ہو رہا ہے. کل ہم 11 بجے یعنی 25 دسمبر کو 11 بجے ہم پھر زوم کی لائن سے جڑیں گے. کل ہمارے لیکچر کا موضوع ہوگا اردو میں سمعی و بصری صحافت، آڈیو ویژول جرنلزم ان اردو کے عنوان کے تحت حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی کے ایک سینئر استاد ڈاکٹر محمد کاشف صاحب آپ کے روبرو ہوں گے. میں گزارش کروں گا تمام شرکاء سے کہ آپ وقت پر جڑ جائیں. ہر دن مجھے اعادہ کرنا ہوتا ہے. ویسے ہمارے یہاں تقریباً 80 شرکاء نے رجسٹریشن کروایا ہے، لیکن ہمارے اصول و ضوابط کے تحت ہم صرف 30 ہی شرکاء کو لے سکتے ہیں. اس حدود کے اندر ہی ہم کو کام کرنا ہے، اس سے زیادہ ہم شرکاء کو نہیں لے سکتے. اس کی وجہ سے جب ہم نے میسج پوسٹ کیا تو بہت سارے افراد جو نکل گئے ہیں. ابھی گروپ میں تو ویسے 80 افراد جڑے ہوئے ہیں. جب پروگرام شروع ہوتا ہے تو 25-30 افراد ہی جڑتے ہیں. تو میں گزارش کروں گا تمام شرکاء سے کہ آپ جتنا اس میں پارٹیسپیشن ہوگا آپ کی اٹینڈنس اور آپ کی حاضری کی بنیاد پر ہی آپ کو سند ملے گی، اور اس کا بھی خیال رکھا جائے کیونکہ اصول ہیں، اس سے ہٹ کر ہم کام بھی نہیں کر سکیں گے. کل کا جو پروگرام ہوگا انشاءاللہ صبح میں 11 بجے حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی کے پروفیسر جناب ڈاکٹر محمد کاشف صاحب اردو میں سمعی و بصری صحافت کے عنوان پر آپ سے گفتگو کریں گے. آپ گفتگو کو سننے کے بعد آپ کے ذہن میں جو سوال پیدا ہوگا اس کو نوٹ کر لیجیے. کرنے کے بعد آخری میں سوال و جواب کا جو سیشن ہوگا اس میں آپ اپنے سوالات رکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے انشاءاللہ پھر ہم کل صبح میں 11 بجے جڑیں گے. آپ تمام کا پھر ایک بار سے شکریہ. مہمان جناب محمد اعظم شاہ صاحب کا بھی میں پھر ایک بار شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ تمام کو الوداع کہتا ہوں. اللہ حافظ.